घड़ी तुम्हारी लेकिन वक्त हमारा है। क्लॉक इज योर्स बट टाइम इज आवर्स। सहराओं की, रेगिस्तानों की ये जो मशहूर कहावत है कि जो सदियों में, हजारों साल में जाके बनती है, इसको अमेरिका के एक टॉप एडमिरल ने सुनाया है। और उन्होंने कहा कि साहब ध्यान रखिएगा, सहराओं में जाना तो बड़ा आसान होता है लेकिन वहां से निकलने में वक्त लगता है, और फिर आप उन लोगों की मर्जी से निकलते हैं। आज के प्रोग्राम में आपको 4-5 ईरान, इसराइल और अमेरिका की जंग के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा, मुख्तसर लेकिन इंतहाई अहम, के जो ये तयन करेंगी कि ये जंग क्या रुख अख्तियार करेगी, और आया इसमें आपकी और मेरी चीखें भी शामिल होंगी या नहीं होंगी। सबसे पहली बात यह कि सहराओं का अपना एक रोमांस होता है। आपकी अगर किसी ऐसे शख्स से दोस्ती है कि जो रेगिस्तानों का रहने वाला है, तो मैं ये जरूर कहूंगा कि उसके साथ जाकर चंद दिन नहीं, चंद रातें सहराओं में गुजारें। आपको सहरा अपने रोमांस में गिरफ्तार कर लेगा। वो इसलिए कि सहरा दिन में बिल्कुल खामोशी होती है, क्योंकि हर तरफ लू होती है, गर्मी होती है, शिद्दत होती है, कहीं साया दस्तयाब नहीं होता। लेकिन जैसे ही रात आती है तो सहरा यकदम ठंडे हो जाते हैं, और जब वो ठंडे हो जाते हैं तो फिर सहराओं में आप कहें कि पार्टी ऑन हो जाती है। लोग बाहर, मतलब जानवर, ये हशरातुल अर्ज, ये चीजें जो हैं वो बाहर निकलना शुरू हो जाती हैं। तो बहरहाल एडमिरल माइक मुलन ने ये कहावत सुनाई कि जी क्लॉक इज योर्स बट टाइम इज आवर्स। और वो इसमें ये बताना चाह रहे थे कि ये जरूरी है समझना कि ईरान के पास ये सहूलत हासिल है कि वो होम ग्राउंड में है, उनका टेरेन ऐसा है कि वहां पे वो चाहें तो इस जंग को बड़ी लंबी मुद्दत तक जारी रख सकते हैं। और यही बात जब अमेरिका के सदर ने कहा कि जंग तकरीबन तमाम हुआ चाहती है, और वैसे अमेरिका के सदर ने कमाल किया था, कमाल इसलिए किया था कि 120 से कीमतें जो है वो 90 पे आ गई, क्योंकि मार्केट्स रिस्पॉन्ड करती हैं हकायक को नहीं, मार्केट्स रिस्पॉन्ड करती हैं सेंटिमेंट को। तो अमेरिकी सदर से जब उनको ये फीलिंग मिली कि जी ये तो जंग रुकने वाली है, तो वो जाहिर है मार्केट नीचे आ गई, और अमेरिकी सदर ने अपना ऑब्जेक्टिव भी हासिल कर लिया कि लोगों में एक वो जो चाहते थे कि कुछ अर्सा कीमतें नीचे रहें, कंट्रोल रहें, ताकि मैं इस जंग को जो है वो लपेट सकूं, तो उन्होंने वो अपना मकसद तो अचीव कर लिया। लेकिन दूसरी तरफ हकायक ये है कि हुर्मुज़ अभी तक बंद है, और इस सारी जंग का, ईरान, इसराइल और अमेरिका की जंग का जो प्राइमरी सेंटर ऑफ ऑब्जेक्टिव है, वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है वो है अपनाए हुर्मुज़। और अपनाए हुर्मुज़ कुदरती तौर पे ऐसा बना हुआ है कि सिर्फ 22 मील है, और इतना गहरा भी नहीं है। कहते हैं कि वहां पे तकरीबन वो 250 मीटर गहरा है, और इसलिए वहां पे जो शिप्स हैं वो बड़े तरीके से, बड़े रास्ते से आराम से वहां से गुजरती हैं, क्योंकि कुदरती तौर पे वो ऐसा है। और ईरान ने अपनी जंगी अस्करी कैलकुलेशन में ये तय किया हुआ था कि अपनाए हुर्मुज़ को हमने जब ब्लॉक कर देना है तो दुनिया में इतनी ज्यादा तकलीफ होगी मुआशी, कि अमेरिका खुद ब खुद ये जंग रोकने पर मजबूर हो जाएगा। तो अब तकलीफ क्या होगी? तो जो ऑयल एक्सपर्ट्स हैं वो ये कहते हैं कि अगर इस महीने के आखिर तक, मतलब मार्च के आखिर तक ये जंग जारी रही और हुर्मुज़ ना खुला, तो उनके कहने के मुताबिक फिर तेल की कीमतों में इजाफा ये लीनियर नहीं होगा कि जी 110 से 115, 115 से 120, बल्कि फिर एक्सपोनेंशियल होगा। और एक्सपोनेंशियल इजाफा ये होता है कि 150 से यकदम कीमत 250 पे चली जाएगी, 300, 350 पे चली जाएगी। उससे आगे बताना जो है वो तो है ही टोटल गलत, क्योंकि फिर तो मुझे नहीं मालूम कि दुनिया में क्या होगा। तो वो ये कहते हैं इसलिए कि इतनी ज्यादा डिमांड होती है ऑयल की कि उसको किल करने के लिए एक्सपोनेंशियल इजाफे शुरू हो जाते हैं। और दूसरी तरफ लोगों के पास चंद दिनों का, महीनों का स्टॉक जो है वो रिजर्व में होता है। मिसाल के तौर पे किसी मुल्क का 30 दिन का, किसी मुल्क का 60 दिन का, किसी मुल्क का 120 दिन का। और वो रिजर्व जो है वो जैसे जैसे घटते जाते हैं तो फिर पैनिक बढ़ता चला जाता है। और इसीलिए अमेरिका के सदर ने जब यह कहा कि ये जंग तकरीबन मुकम्मल हुआ चाहती है, तो ईरान ने कहा कि हजूर तसल्ली रखिए, शुरू आपने की है, खत्म हम करेंगे। अच्छा, इसके अलावा जो दूसरी सबसे बड़ी क्रिटिकल बात है वो ये है कि अगर ईरान की यह सलाहियत बरकरार रहती है कि वो अभी भी मिसाइल या ड्रोन अमेरिकी अड्डों के ऊपर या इसराइल के ऊपर बराह रास्त मार सकता है, तो आप समझिए कि अभी ईरान में लोग ये कह रहे हैं कि जी हम सोना चाहते हैं। वो इसलिए कि ये जो
روزانہ بمباری، پھر ٹارگٹس پہ بمباری، اور میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ تقریباً 1 کروڑ کلو بارود ایران پر برسایا جا چکا ہے، اور یہ میری پرانی اطلاع ہے، اب اس کے بعد اپڈیٹڈ کوئی نہیں آئی، کیوں کہ پہلے انہوں نے کہا کہ 5,000 ٹن ہم نے برسا دیا ہے، پھر انہوں نے کہا 5,000 ٹن دوبارہ برسایا، اور اب ڈپارٹمنٹ آف وار کہہ رہا تھا کہ کل اور پرسوں جو ہے سب سے شدید بمباری ایران کے اوپر ہوئی ہے۔ تو بہرحال اسی طریقے سے جب یہ میزائل تل ابیب پہ بھی برستے ہیں تو زیادہ تر اسرائیلی جو ہیں وہ تل ابیب میں رہتے ہیں، اور معمول زندگی ڈسٹرب ہو جاتا ہے، آپ صحیح طرح سے جا نہیں سکتے، سو نہیں سکتے، ہر وقت ایک خوف کا سما رہتا ہے اور لوگ تھک جاتے ہیں۔ تو یہ 11واں دن ہے، تو لوگ ابھی تھکنا شروع ہو گئے ہیں اس جنگ سے، اور ان کی نیندیں ڈسٹرب ہو گئی ہیں، تو ایک سائیکولوجیکل فیکٹر بڑا ہیوج ہے۔ تو دوسرا سب سے بڑا جو فیکٹر ہے وہ سائیکولوجیکل ہے، کہ اس جنگ کی وجہ سے پھر لوگوں میں ایک پریشر آتا ہے کہ بھئی اس کو ختم کریں، ابھی ہم اس کو مزید بے ترتیبی اس میں نہیں چاہتے۔ اس کے علاوہ ایک اے آئی ویڈیوز کا بھرمار ہے، ایسی خبریں اور ایسی شاندار طریقے سے فلمائی جاتی ہیں کہ ان کو کوئی چیلنج ہی نہیں کر سکتا کہ بھئی یہ اصل کون سی ہے، نقل کون سی ہے، بلکہ میرے خیال میں تو نقل اتنی بہتر لگتی ہے کہ وہ اصل سے بہتر آپ کو لگتی ہے، اور پھر جیسا آپ کا موڈ ہے ویسا یہ سوشل میڈیا، یہ بھی ایک جادو کا ایسا ڈبہ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایران جیتے تو یہ آپ کو ایسے ایسے ماہرین سنائے گا کہ جو کہیں گے کہ جی یہ ہو جائے گا تو یوں ہو جائے گا تو یہاں ہو جائے گا، اور پھر یوں وہ جیت جائیں گے۔ اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں بھائی دوسروں کو جیتنا چاہیے، تو وہ پھر آپ کو ایسی ایسی ویڈیوز دکھائے گا کہ جو بتائے گا کہ جناب ہر چیز فنا و برباد ہو چکی ہے اور اس میں کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ اور اس پہ تر رہے امتیاز یہ کہ امریکہ کے جو صدر ہیں ان کی گفتگو ایسی شاندار اور ایسا پکا منہ کر کے بات کرتے ہیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہی سچ ہے۔ تو اب وہاں سے جو خبریں آ رہی ہیں اس کے اندر کوئی کہہ رہا ہے گراؤنڈ فورسز جائیں گی، کوئی کہہ رہا ہے کہ جی یہ ختم ہو جائیں گی، کوئی کہہ رہا ہے کہ جی یہ جنگ ختم ہونے والی ہے، کوئی کچھ کوئی کچھ کوئی کچھ۔ تو اس میں بھی ایک عام آدمی کے لیے یہ اندازہ لگانا بڑا مشکل ہے، اور پھر یہ بھی سمجھیے کہ آپ میں ہم سب یہ اندازہ دور سے لگا رہے ہیں، ہم سب یہ اندازہ یہاں پہ بیٹھ کے کر رہے ہیں، تو آپ امیجن کریں کہ جو اس ہیٹ آف دا بیٹل کے اندر ہیں ان کی زندگی کتنی ڈسٹرب ہوگی۔ لیکن ایک بات ضرور ماننی پڑے گی، اور وہ یہ چوتھی بات ہے جو میں کر رہا ہوں، اور اس کے بعد میں ایک آخری 5ویں بات کروں گا اور آج کا پروگرام ختم کروں گا۔ تو ایک بات ضرور ماننی پڑے گی، اور وہ یہ کہ دیکھیں امریکہ کے بارے میں وہ یہ کہتے ہیں کہ انسانی تاریخ کی سب سے طاقتور ملٹری عسکری قوت کا نام امریکہ ہے، اور ایسی عظیم قوت کے خلاف اگر آپ نے ایسا رد عمل دیا ہے کہ جو ایران نے دیا ہے، تو بہت سارے لوگ جو ہیں ایران کو مان گئے ہیں اور دونوں ہاتھوں سے تالیاں بجا رہے ہیں کہ بھئی شاباش، آپ کے وسائل، آپ کی جو مشکلات تھیں، جتنی سینکشنز تھیں، جو سب کچھ تھا، اس کے بیچ میں ایرانیوں نے جو حوصلہ دکھایا ہے اس کو یقیناً سلام پیش کرنا چاہیے کہ وہ ابھی تک کم از کم اپنی اس بات کے اوپر قائم ہے کہ اگر آپ نے ایران سے بات کرنی ہے تو آپ نے احترام کے ساتھ کرنی ہے۔ اگر آپ طاقت کے ذریعے، اپنی گھمنڈ کے ذریعے ہمیں زیر کرنے کی خواہش رکھتے ہیں تو جان لیجئے کہ ہماری 6,000 سال کی تاریخ ہے، آپ سے زیادہ بڑے لوگوں نے ہمیں قابو کرنے کی کوشش کی، لیکن ایران جو ہے وہ جاری و ساری رہا۔ تو بہرحال اس پہ مجھے ایک بڑا کلپ اچھا لگا کہ جس میں ایک مجھے ان کے نام معلوم نہیں ہے، لیکن 2-3 انڈین لوگ جو ہیں وہ بات کر رہے تھے، اور انہوں نے کہا کہ صاحب یہ بات ماننی پڑے گی کہ جی ایران نے جس مطلب قوت کے ساتھ اور جس حوصلے کے ساتھ اور جس عقل مندی کے ساتھ ابھی تک اس جنگ کو سہا ہے، اس میں آپ یقیناً یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایران نے جو ہے مردانہ وار مقابلہ کیا۔ آخری اقوام متحدہ کے ایک ہیومینیٹیرین کے جو لوگ ہیں نا وہ بڑے ڈفرینٹ لوگ ہوتے ہیں، وہ سچے دل سے دنیا کو چینج کرنا چاہتے ہیں۔ تو انہوں نے ایک بات کی تھی کہ جو میرے دل کے بڑے قریب ہے، انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں اس جنگ پہ روزانہ کی بنیاد، روز کی بنیاد کے اوپر تقریباً $1 ارب سے زیادہ امریکہ جو ہے وہ خرچ کر رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جی میں حیران ہوتا ہوں کہ انسانوں میں یہ کیا صفت ہے کہ وہ ایک دوسرے کو قتل کرنے کے لیے، مارنے کے لیے، ایک دوسرے کے وسائل کے اوپر قبضہ کرنے کے لیے اتنا خرچ کر دیتے ہیں، اتنا اپنا ذہن لڑاتے ہیں، ایسی ایسی ایجادات کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کیا ہی اچھا ہو کہ اگر یہ پیسہ، یہ طاقت، یہ ذہن ہم لوگوں کے مسائل کو سالو کرنے کے لیے بھی لگائیں۔
تو اینی ویز آپ یہ دیکھیے کہ اس جنگ کی وجہ سے باقی دنیا کے سارے معاملات جو ہیں وہ پیچھے چلیں گے، لوگوں کو غزہ بھول گیا ہے، اور پھر ساتھ یہ کہ لیبنان میں بھی بڑی بری صورتحال ہے۔ تو دعا کیجئے کہ یہ جنگ جو ہے یہ ختم ہو، یہ پاگل من جو ہے یہ رکے، تاکہ دنیا معمول کی زندگی کی طرف واپس آ سکے، اور ساتھ ہی ساتھ اس میں اپنی سیکیورٹی فورسز کو ضرور سلام پیش کیجئے۔ کیوں کہ ایک وقت آتا ہے کہ جہاں پہ یہ بہادر افواج، یہ ملک کے عظیم بیٹے جو ہیں، یہی ملک کی بقا کی ضمانت بن جاتے ہیں۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، لائک سبسکرائب اور شیئر کریں۔ آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ۔